आपको मुस्लिम आर्ट और अदब में आपस में क्या राब्ता रहा है, क्या ताल्लुक रहा? लेकिन अभी इसमें दो सूरतें हैं कि जब हम मुस्लिम आर्ट कहते हैं तो मशरक आ जाता है। मशरक और मशरक के साथ मशरकी ज़बानों का आपस में बहुत इख्तलाफ होता है। मसलन कश्मीरी ज़बान है और यहाँ पंजाबी है या पश्तो, तीनों ज़बानों को रखें तो आपको पता नहीं चलेगा। हालांकि बुनियादी तौर पर इंसानी ज़हन में सारी चीज़ें जो हैं वो मौजूद हैं। ये ज़रूर है कि मशरक का जो अपना खासा है जोग्राफियाई और हिस्टोरिकल बैकग्राउंड है, उसकी रोशनी में फिर आर्ट में मुमासलत आनी शुरू है। फिर सबसे बड़ा जो दीन मुबीन है उसके हवाले से जो मुस्लिम कल्चर है, सकाफत और सारी चीज़ें वो मिल मिला के, और उसी में एक चीज़ तो आप जानते हैं कि अदब चूँकि एक सबसे ज़्यादा तेज़ ज़रिया है और जामे, ये नुत्क सुपर है सब खूबियों से, तो इसी वजह से शायरी है, शायरी के बाद नस्ल का मुकाम आता है। तो सबसे शार्प, सबसे तेज़ मीडिया या इब्लाग का ज़रिया जो है वो हमारा अदब बनता है। उसमें सनाई बनती है, उसमें आप देखें कि तस्वीरें बनती हैं। हमारे यहाँ उर्दू गज़ल में ख़ास तौर पर ऐसी ऐसी तस्वीरें जो आपको सारे यूरोपीय अदब में नहीं मिल सकती। तो यूँ है कि इस तरह ये नहीं हम कह सकते कि बाद ऐसी चीज़ें में हैं जो शायरी में नहीं आ सकती हैं लेकिन अदब में आती हैं, या अपना इसमें आपकी सनाई में मुसव्वरी में आती हैं, संतराशी में आती हैं। तो ये सारा मिल मिला के जो उनका बामी रिश्ता है वो तो खैर बहुत मुसलमा है, मगर जब हम ये देखते हैं कि हमारी मुआशरत, हमारा मिलजुल के रहना, अब उसमें आप यूँ भी देख लें कि मशरक को अगर हम लें तो उसमें सिर्फ इस्लाम नहीं आता, सिर्फ मुसलमान नहीं आते। इंडिया ही को ले लें जो इस वक्त हिंदुस्तान है, तो कितनी कौमें वहाँ आबाद। यहाँ ज़रा मामला मुख्तलिफ हो गया, या बाकी मुस्लिम ममालिक में मुख्तलिफ है, बांग्लादेश में मुख्तलिफ है, लेकिन जो इस वक्त का भी हिंदुस्तान है उसमें जिस तरह पहला यानी यूनाइटेड इंडिया था, उसमें एक दूसरे की बहुत सारी चीज़ें गड़मड़ होना चाहती थी लेकिन वो नहीं हो पाती थी। तो इसी से देख लें कि मुआशरत में जो चीज़ आती है, जो सकाफत में आती है, जो समाजी इक़दार में आती है, वो उस पर उसके अक़ीदे का कितना असर होता है। अगर वो ना होता तो हिंदू का जो है अपना आर्ट वो मुख्तलिफ होता है, मुख्तलिफ है इसी वजह से कि वो उसके पीछे अक़ीदा, और हमारा आर्ट मुख्तलिफ है इसलिए कि हमारा अक़ीदा। लेकिन उसकी बुनियादी चीज़ें मेरे ख्याल में एक जैसी बुनियादी तो मिलती हैं, अब मटेरियल भी मिलता है, औजार भी मिलते हैं, टेक्निक्स भी मिलती हैं, लेकिन उसमें से आप देख सकते हैं कि वो डिफरेंस ज़रूर आपको नज़र आएगा। जिस तरह आपको डिफरेंस वैसे आर्ट में आता है, एक आर्ट की तजवीदी सूरत है, दूसरी है, तो वो जिस तरह मुख्तलिफ है, इसी तरह आपको पता चल जाएगा कि ये हिंदू का हाल है, ये मुसलमान का हाल है। अब नहीं वो चीज़ तो पता चल रही है। एक जो चीज़ है कि जो बुनियादी खासियत जहाँ पे इकट्ठी होती है वो क्या चीज़ है? देखिए जी, बुनियादी हैसियत ये है कि ये एक्सप्रेशन है इजहार के ज़रिए, तो वो इंसान का, चाहे वो अदब हो, चाहे वो मौसीकी हो, चाहे वो अपना मुसव्वरी हो, चाहे वो संतराशी हो। फिर ये है कि ये यादगारें बनाते हैं। इसमें से सबसे बड़ी खूबी जो आर्ट में है, और खुसूसन ये इमारत के साथ जो आर्ट है वो उसकी उम्र सदियों तक रहती है, उसकी शेप सदियों तक रहती है। फिर आज का मीडिया जिस तरह का और आपके आज के ज़राए जो आ गए, वो सारी चीज़ें सेफ होती जा रही हैं, और सदियों तक हम सबको आप देख सकते हैं, महसूस कर सकते हैं। तो यूँ है कि आपकी तारीख़ी अज़मतें, आपके तारीख़ी जितने भी रास्ते बनते हैं कौम के ज़िंदा रहने के, वो सारे के सारे आर्ट में महसूस होते हैं। अदब जो है उसका आज के आर्ट के साथ जो रिश्ता कायम हुआ है वो मेरा ख्याल है पहले उस अंदाज से नहीं। उस वक्त अक़दार को उस वक्त मानी पहनाते थे, मसलन मेराबों का सिलसिला है या और इस तरह का सिलसिला है, लेकिन आज का आर्ट जो है वो अदब के, जिस तरह अदब ने पलटा खाया और वो इंसानियत के दुखों पर मुश्तमिल हो गया उनके इजहार के लिए, इसी तरह आज का आर्ट जो है आप देखते हैं, लेटेस्ट आर्ट भी आपके सामने है। तो ये है कि हमारे यहाँ जो मुसीबत है वो यही है कि उसे प्रिजर्व नहीं किया जाता, उसकी केयर नहीं की जाती, उसकी सरपरस्ती नहीं है। खुद राव चीज़ें
ہم اس مثال اس لیے نہیں دے سکتے کہ خودراؤں چیز تو نیچرل آتی ہے اور چلی جاتی ہے، لیکن اس پہ جانیں خرچ ہوتی ہیں، زندگیاں خرچ ہوتی ہیں، لوگوں کا ٹیلنٹ خرچ ہوتا ہے، عقیدتیں خرچ ہوتی ہیں، عقیدہ خرچ ہوتا ہے. لیکن مصیبت وہی ہے کہ ہمارے یہاں میں بیشتر بات جگہوں بھی کہہ چکا ہوں کہ جہاں جس چیز کی بہتات ہو، چاہے وہ عقل ہو، چاہے وہ سونا ہو، وہ ظاہر ہے کہ اس کی قدر و قیمت کم ہو جاتی ہے. اور یہ فیکٹ ہے، یہ کوئی بڑھ نہیں ہے، یہ کوئی بڑک نہیں ہے کہ قدرت نے اس خطے کو جو نوازا تھا تو میرا خیال ہے کہ کمپیریٹیولی کچھ زیادہ نوازا. ہاں تو جہاں تک ادب کا اور آرٹ کا تعلق ہے اسے ہم ایک دوسرے سے جدا نہیں کر سکتے. پہلے یہ سلسلہ تھا کہ جو کتاب لکھی جاتی تھی تمام اس کتاب سے ریلیٹڈ جتنے بھی بندے ہوتے تھے وہ یکجا ہوتے تھے، مطلب وہ السٹریٹ ہوتی تھی، اس کی خطاطی بڑی خوبصورت ہوتی تھی، اس کی ایک ایک چیز کی مطلب ایک کتاب کو اہتمام کیا جاتا تھا. آج کل وہ چیز اس میں بابری بات بڑی نازک آ جاتی ہے کہ ہمارے یہاں لفظ آزادی جو ہے اس کے معنی بدماشی کے ہو گئے. میں ود ڈیو ریسپیکٹ کہوں گا کہ آزادی ہماری جو بدماشی سے قائم، تو بدماشی کس چیز سے قائم ہے؟ کھوکھلا پن سے اور اندر کی وحشت. اس لیے وہ چیزیں نہیں آتی. تو اس وجہ سے لوگوں کی کنسنٹریشن جو ہے وہ ادب سے، اعلیٰ اقدار سے، اعلیٰ باتوں سے جو انسان کو اندر سے روشن کرتی ہیں ہٹا دی گئی. اب ٹلا ہے اور بلہ ہے. انجلے تے گھر پتر جم پیا، ہم نے بہت بڑی فتح حاصل کر لی ہے، اور بھی ملک حاصل کرتے ہیں، انڈیا نے بھی حاصل کیا. لیکن ہمارا میڈیا، ہمارے اخبار، ہماری بہت سارے بااختیار ادارے وہ ان چیزوں کی طرف دھیان دلاتے ہیں. اب بچہ بلہ پکڑے گا، وہ کتاب نہیں، وہ قلم نہیں پکڑے گا. تو یہ نسلوں کے ساتھ بہت بڑی زیادتی ہو رہی ہے. اب ایسے حالات میں کوئی کتاب چھاپ لیں، کوئی مصوری چھاپ لیں، جو کچھ کر لیں، وہ باہر کے لوگوں کے لیے تو اچنبے کی بات ہو، یہاں کے لوگوں کے لیے نہیں. اسی کہ ان کا ٹیمپرامنٹ ہی، ان کا مزاج ہی بدلا جا رہا ہے. یہ بہت بڑا آدمی ہے. لیکن ہمارے اہل قلم حضرات جو ہیں یا ہمارے سیاسی جو ہیں اس بات پر کبھی توجہ نہیں دیتے. یعنی بیسک یہ قوموں کو آگے کی زندگی جو ہے ان سے چھیننے والی بات ہے. ان سے حسن چھیننا ہے، ان سے عظمت چھیننی ہے، ان سے اقدار تک جس سے قومیں دوامی بنتی ہیں. تو یہ وہ اقدار ہیں. لیکن بدنصیبی یہ ہے کہ ہمارے یہاں یہ سلسلہ کھلے بندوں ہو رہا ہے. اور کسی کو کوئی کسی آدمی سے بات کریں وہ اچنبے بڑے حیرانی سے دیکھے گئے، آپ فلاں کے خلاف کہہ رہے ہیں. حالانکہ یہ عمران کا مرتبہ حاصل کرنا ادروائز بہت بڑی بات ہے، لیکن اتنی بڑی بات بھی نہیں ہے کہ آپ نے پچھلے دنوں وہ تھا کارٹون قائد اعظم سے تصویر بنی ہوئی تھی. جاوید اقبال صاحب اپنی نوکری بھی شاید پکی کرتے ہیں، تو انہوں نے کہا، لکھا ہوا تھا کہ آپ نے پاکستان لیا انگریزوں سے، ہم نے ورلڈ کپ لیا. تو آگے میں کہہ رہا تھا اپنے بچوں سے کہ آگے یہ نہیں لکھا کہ اور بہت سارے قرضے بھی، کہ ہم جو ہیں کس ادھر وہ پتہ نہیں کیا کیا صورتیں ہیں. آپ دیکھتے ہی رہتے ہیں کہ لوگوں کو ایک نعرہ دے دو اور اپنا کام سنوارے چلو. تو یہ صورت ہے. میرا تو چونکہ ٹاپک ہی یہی ہے اور ہر اچھے مصور کا ٹاپک بھی یہی ہے. آپ نے وہ ثقافت کا موضوع جو ہے، مطلب ثقافت کا تعلق موضوع کے ساتھ ایک ہی طریقے سے چلتا ہے. یعنی کیا بولتے لیکن بھابھی ان چیزوں کو ہم جب آگے بناتے ہیں نا، ثقافت ہے تنقید کا میدان بناتے ہیں یا تحقیق کا میدان بناتے ہیں، تو ایک چھوٹی سی بات ہے تنقید کے بارے میں کئی جگہوں پر کہہ چکا ہوں کہ جو درد ماں محسوس کر سکتی ہے وہ دایا نہیں کر سکتی. تخلیق کار جانتا ہے اس کی نزاکتوں کو، اس کی لطافتوں کو، اس کے کرب کو جو وہ تخلیق کر رہا ہے. تو یہ صورت ہے کہ ہم آگے سے اپنے علم کے لیے دوسروں کو سمجھانے کے لیے یہ ساری کیٹیگریز بنا لیتے ہیں. ورنہ ایک درد مند شخص بابری یہاں بیٹھا ہے، وہ منہ قلم سے کام کر رہا ہے. ایک خیابان سر سید میں بیٹھا ہے، وہ اپنے قلم سے کام لے رہا ہے. ایک پشاور میں بیٹھا ہے، ایک کراچی میں بیٹھا ہے. تو جو کچھ موسمی حالات ہیں، سیاسی حالات ہیں، قومی حالات ہیں، وہ ان سے متاثر ہو، اجتماعی حالات. تو اس میں پھر آپس میں وہ ساری چیزیں آپ ظاہر ہے وہ الگ تو نہیں ہو سکتے. اب پانی کا ایک قطرہ دوسرے سے ہٹ کے نہیں چل سکتا. تو بالکل اسی طرح وہ ساری چیزیں آپ پھر ڈفرینشیٹ کرتے رہیں کہ اس کا اس پر اثر ہے، اس کا اس پر اثر ہے، تو وہ تو اثر یقیناً ہوتا ہے. لیکن یہ نہیں ہے کہ آپ جب کوئی تصویر بنانے لگیں یا میں کوئی نظم لکھنے لگوں تو پہلے یہ سوچ لوں کہ اس میں کتنا سماج آنا ہے اور کتنا یہ آنا ہے. یہ مرچ مسالہ تو نہیں ہے. ہاں، لیکن پس منظر میں وہ سارا کچھ ہوتا ہے، ورنہ وہ بات بنتی نہیں. وہ بات جب ہی بنتی ہے
कंपोजिशन जो भी बनती है, चाहे लफ्ज़ों में बने चाहे आपके रंगों में बने, कि उसके पीछे एक पस मंज़र होता है, उसके पीछे एक एहसास होता है, उसके पीछे एक रियाजत होती है, एक हुस्न होता है। वो सारा मुजतमे होकर जब वहाँ आता है तो फिर चुनने वाले चुन के उस पर बातें करते रहते हैं कि ये इसमें ये भी है, इसमें ये भी है, और वो होना चाहिए। अगर नहीं है तो वो मुकम्मल चीज़ नहीं है। हाँ, अरे एक ये चीज़ की मौसीकियत, एक चीज़ का हुस्न, एक टेक्निकली बात करें, मौसीकियत तमाम चीज़ों में, यानी मुसव्वरी, तमाम ये स्कल्पचर, आर्किटेक्चर, अदर तक जो भी ड्रामा, इनमें मौसीकियत कहाँ तक, क्या मौसीकियत को हम इसका असल मंबा कह सकते हैं, जो तवाज़ुन है, ज़हनी का देखिए जी, इसमें आपने अपने सवाल का जवाब खुद ही दे दिया। हमारी धड़कनों का तवाज़ुन, हमारे खून के अंदर जो रवानी है उसका तवाज़ुन, हमारे सांसों का तवाज़ुन, हमारे अंदर जो एक निज़ाम लगा हुआ है, जिस तरह एक बल्ब आप रखते हैं, आप ये टेप में आप आ गई, सारा सिस्टम आ गया, टेप खत्म होती है, वो खुद ब खुद बंद हो जाती है। इसी तरह हमारा 48 घंटे हैं, 48 घंटों में अगर देखें तो एक वक्त जिस्म ने मुकर्रर कर रखा है कि अब इसने थक जाना है, अब इसने सो जाना है। तो ये तवाज़ुन है, मैं इसी को मौसीकी कर रहा हूँ, और ये बेस है हर चीज़। ये तो एक होगी टेक्निकली मौसीकी। एक जो रूह की इमारत है, जो एक वो मौसीकियत के साथ निकलती है, वो असल में है क्या चीज़ कि मुआशरे में, मुआशरे की रिफ्लेक्शन। देखिए मैं आपको एक छोटी सी इस सिलसिले में मिसाल दूंगा कि क्या पागल गाना सुन सकता है, या पागल गाना गा सकता है, या पागल गाना अजाय कर सकता है? क्यों नहीं कर सकता? इसलिए कि उसके अंदर का तवाज़ुन बिगड़। ये तवाज़ुन है हमारा, जो आवाज़ की शक्ल है, जो लहरों की शक्ल में, जो खतूत की शक्ल में। मौसीकी को आप हज़ार रंग दे सकते हैं। मौसीकी एक अपना गालिब ने कहा था, तीर जैसे कड़ी कमान का तीर, चाल जैसे कड़ी कमान का तीर, दिल में ऐसे कि जा करे कोई। अब यहाँ देखें कि वो कौन सी मौसीकी है जो उस तीर की मिसाल लेके उस चाल में वो ले आया। तो ये है कि वो मौसीकी हमारे अंदर है। इसी वजह से जिस कदर हमारे अंदर वो खजाना ज़्यादा है, इसी कदर हमें बाज़ का गहरी मौसीकी जो है वो ज़्यादा पसंद आती है। बाज़ को वही जो सतहियत उसकी सोच में है, जो तवाज़ुन में सतहियत है, लेकिन तवाज़ुन में सतहियत नहीं है जो नेचर ने दिया। ये हमारी अपनी तरबियत है, हमारा कॉन्सेप्ट है, हमने जो कुछ सीखा है या जो कुछ जिस अंदाज से हमने अपने मिजाज को बनाया तो उसके मुताबिक वो सारी चीज़ें चलती हैं। फिर यही नहीं है, बहुत सारी लाशूरी कुव्वतें, दर्द, गम, जो कुछ अपने कुछ पिछले रेशल जो आते हैं नस्लों के जरिए, वो सारी की सारी बातें जो है वो अंदर आके वो तलब पैदा करती हैं, जिससे आप मौसीकी की तरह उससे गीला पहुँचते हैं, उससे सुकून महसूस करते हैं। लेकिन बुनियादी तौर पर मौसीकी जो है, मेरा ख्याल है, मैंने वो पागल की मिसाल दी है, उसकी रोशनी में देखें तो मौसीकी हर शख्स की ज़रूरत है जो सेंसिटिव है। इसी वजह से हमारे इस जगह पर तकरीबन सभी लोगों के अंदर मौसीकी पाई जाती है, दर्द पाया जाता है, लेकिन उसका बयान वो नहीं रहा। हाँ, वो होता है, यानी अपनी जगह पर देखें जो बयान होते हैं, मरने पर आपने देहात में नहीं देखी सूरत कि वो इस तरह की शायरी करते हैं, इस तरह की धुनें निकालती हैं ख़वातीन की, वो मशहूर होती हैं गाँव में, फलां बहुत रुलाती, वो बोझ हल्का होता है, वो उस मैयत पर नहीं रुलाती, वो पता नहीं कहाँ से किस का टच लाएगी, जहाँ से वो अश्क आँखों से जो है वो सैलाब की तरह मैंने बहते देखी। तो ये सूरत है कि वो एक्सप्रेशन अपने आप को अंदर से बाहर लाना, ये भी तो कुदरत ने सारा कुछ अंदर शामिल रखा हुआ है। उसकी हामनी भी चल रही है और इसकी भी हामनी, लेकिन इस यानी आज के दौर में ये लोग टेक्निक की तरफ ज़्यादा जा रहे हैं, जाहिर की तरफ, यानी सिर्फ मादी। यहाँ भी मैं वही बात कहूँगा कि मसलन आज मेरे एक अजीज़ है, वो हमारे कॉलेज में पढ़ता रहा, इत्तेफाक से उन सालों में मैं एम ए नहीं पढ़ाता था, तो आज मुझे मिला तो ये टीवी पर मेरी नात आई पिछले दिनों, तो उसमें लोगों ने ज़्यादा ही पसंद किया, उनकी मोहब्बत है। तो वो बोला मुलाकात करते ही कि आपकी वो मैंने नात सुनी थी, पैर बड़ी अच्छी। मैंने कहा शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। कहने लगा क्यों? मैंने कहा एक चीज़ तो आपको पता चल गई। मैं भी एक चीज़ दरियाफ्त कर पाया 50 किताबें लिखने के बाद। मैंने कहा तुम सेल में बंद हो, अगर 1 साल मेरे पास पढ़ जाते ना तो तुम्हारे मैं सारी मैल उतार के रख देता। ये जो इतने सेलों में बंद हो के अपनी सलाहियतों को तबाह कर देते हो। तो सूरत ये है कि ये लोग जो थोड़ा
خرچ کر کے بہت بننا چاہتے ہیں، یہ سارے نام دیتے ہیں. وہ چیزیں ہیں، وہ حقیقتیں اپنی جگہ ہے، لیکن ایک بہت بڑا جو فنکار ہے اس کی تو نوکے قلم میں پہلے ہی آ جاتی ہیں. وہ ٹیکنیک کیوں سیکھے گا؟ پھر وہ فنکار کس چیز کا ہو؟ یہ تو قدرت کی طرف سے بہت کچھ ملتا ہے، یہ ویسے نہیں ہو جاتا. اور یہ بالکل صحیح بات ہے کہ جس طرح نبیوں پر الہام یا وحی اترتی ہے، اولیاء پر الہام آتا ہے، اسی طرح تخلیق کا بھی ایک الہام ہے. اور وہ الہام جن پر آتا ہے انہیں ٹیکنیکس کی ضرورت نہیں ہوتی. ٹیکنیکس یعنی اگر ہم مغربی ادب اور مشرقی ادب کو دونوں چیزوں کو توازن میں رکھیں تو کیا فرق نظر آتا ہے ادبی حالات سے؟ ابھی اس میں صورت یہ ہے کہ ہمارا اور ان کا تعلقہ نہیں ملتا، مذہب کے لحاظ سے نہیں، تہذیب اور معاشرت کے لحاظ سے. ان لوگوں نے بہت ترقی کی ہے، ان لوگوں نے بہت محنت کی ہے، ان وہاں کے پادریوں نے سائنسدانوں کو مارا، قتل کیا، پھانسی چڑھایا، سب کچھ کیا، لیکن وہ بات نہیں آئی. دوسری صورت یہ ہے کہ ہمیں اس کسالت نے مار دیا. کچھ قدرت کی بہت ساری نعمتیں ہمیں حاصل ہیں جن کا شکرانہ ہمیں ادا کرنا چاہیے. کچھ نعمتیں ایسی ہیں کہ جس طرح ایک جو ہے بہت بڑا زمیندار، اس کا بیٹا زیادہ پڑھ نہ سکے اور اسے بہت ساری جاگیر مل جائے تو وہ بالکل کوڈی کا نہیں رہتا، جسے پنجابی میں کہتے ہیں. تو یہ صورت ہے کہ ہمارے پاس وسائل زیادہ ہونے کی وجہ سے کسالت زیادہ آ گئی. ان لوگوں کے پاس زمین کم تھی، ان لوگوں کے پاس وسائل کم تھے، ان کے پاس لوہا تھا تو انہوں نے سوچا کہ ہم لوہے کو سونا بنائیں، اس لیے انہوں نے اپنا ٹیلنٹ اس پر خرچ کیا. ہمارے یہاں وہ صورتیں نہیں ہیں، پڑے ہیں مغلیوں کی طرح، ہو جائے گا جو ہونا ہے. تو اس میں صورت فراوانی کی وجہ سے تو یہ ہے کہ اس وجہ سے ہماری چونکہ طرز معاشرت بدلا، لہذا وہ فنون بھی بدلنے ہیں، وہ ادب بھی بدلنا ہے، وہ ساری باتیں بدلنی ہیں. ہم نے گنوانے ہیں تو یہاں کے زخم گنوانے ہیں. میں جب کہتا ہوں کہ جانے ہلکا بگوشی میں تھا کیا شرف جو انہیں بھا گیا، جاگتا تھا فقط جذبہ بندگی لوگ سوئے نہیں. تو جذبہ بندگی دیکھ لیں، سب مسجدوں میں لوگ دوڑ رہے ہیں لیکن سوئے ہوئے ہیں، اس لیے کہ پتہ کچھ نہیں ہم کہاں ہیں، کیا ہیں، کیوں. تو یہ صورت ہے کہ ہمارے مسائل ان سے مختلف ہیں. ہمارے یہاں زیادہ سچا ادب پیدا ہوتا ہے، ہمارے یہاں زیادہ سچا ہے. اسی وجہ سے آپ خود سمجھتے ہیں، آپ کا مشاہدہ ہے کہ باہر سے لوگ آتے ہیں جو مغربی ممالک سے، وہ ٹوٹ پڑتے ہیں آپ سے، وہ چیزیں پسند کرتے ہیں، انہیں وہاں چیزیں نہیں ملتی ہیں. وہاں سطحیت ہے، وہاں وہی ٹیکنیکس ہے، وہاں وہی علم قلم جو کچھ آتا ہے اس سے وہ رنگ اکٹھے کر کے ممکن ہے انہیں چاہے وہ معیار بھی دیں، سب کچھ دیں، لیکن جو ترجمانی زندگی کی ادب کرتا ہے یا آرٹ کرتا ہے وہ سارا کچھ ہے ہمارے یہاں. اس لیے کہ ہمارے یہاں مسائل ہیں، احساس لوگوں کو جینے نہیں دیتے. جو احساس نہیں ہے ان کے لیے اتنی زندگیوں کے بنے ہوئے کھانے، انہیں وہ زندگی گزار رہے ہیں اور مست ہے. ایسی بات نہیں، انہیں ان چیزوں سے دلچسپی بھی نہیں. آپ کے خیال میں ہماری جو ادب ہے اس کی ابتدا کہاں سے ہے؟ دیکھیں جی، ابتدا تو میں نے ادب کی نہیں بلکہ سائنس کی ابتدا بھی ادب ہی سے ہوتی ہے. کہ ایک چھوٹی سی بات ہے کہ صدیوں پہلے کسی پہاڑی پر بیٹھا ہوا کوئی چرواہا اپنے جذبات کے ہاتھوں مغلوب ہو کے کہتا ہے کہ گھا کا پیارا کو لو دکھ سکھ مائیے دے پئی پوچھا ہوا کو. اب وہ ہوا سے دکھ سکھ مائیے کے جو پوچھ رہا ہے وہ اس کا ویژن ہے، اس کی اندر سائٹ ہے، وہ کیا ہے، جسے بعد میں سائنسدان دریافت کرتے ہیں تو ریڈیو بنا دیتے ہیں، ٹیلی ویژن بنا لیتے ہیں، اور سارا سسٹم جو ہے یعنی انسان پہلی دریافت وہ اندر کی کنسنٹریشن، وہ اندر کا قرب جو اس سے وہ اس حقیقت کو پانے تک پہنچاتا ہے. تو یوں ہے کہ اس طرح ہم کوئی نام نہیں دے سکتے. آپ کا سوال میرے ذہن میں سمجھے، یہ جو ابتدا ہے ادب، ہاں ابتدا ادب کی اسی دن سے ہے جس دن سے انسان کے اندر اس کی سیکس جاگتی، کچھ کہنے کا، اس کی سیکس جاگتی ہے، اس کی روح پیاس جاگتی ہے، اور اس کے کچھ ایسی رشتے ہیں انسان کے کائنات کے ساتھ اور انسان کے ساتھ جنہیں کوئی نام نہیں دے سکتے، وہ جاگتی. تو یہ ہے کہ وہ رہے یا نہ رہے، وہ ساری چیزیں جو ہیں وہ آتے آتے کئی نام پاتی گئیں، کئی دبتی گئیں، یوں ہوتا گیا. لیکن زبانوں کے اعتبار سے آپ تعین کر سکتے ہیں کہ پہلا شعر فلاں نے لکھا یا پہلے شعر فلاں نے لکھا، لیکن یہ تعین نہیں کر سکتے کہ ویسے پہلا شعر کیسے لکھا. کہ پچھلے دنوں ایک بہت اچھی بات ایک بچی نے کہی اناؤنسمنٹ کرتے ہوئے، بات تو کسی اور کی دریافت ہوگی، ظاہر ہے اس نے سن کی کہی کہ پہلی نعت جو ہے وہ کس نے لکھی تھی. تو وہ کہنے لگی کہ وہ پہلی نعت اس نے لکھی تھی دادا جان نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی، جنہوں نے نام رکھا تھا محمد، کہ
محمد نام رکھنا حمد کیا گیا، جن کی تعریف کی گئی، تو وہ پہلی نعت۔ تو یہ صورت ہے کہ اس طرح تو آپ کوئی نام یعنی کسی زبان کے کسی شعر کو بھی دے سکتے ہیں کہ کب لکھا گیا، لیکن انسانی ضرورت تھی یہ، وہ شروع سے آ رہی ہے جس زبان میں بھی ہے۔ اب بھی آپ دیکھیں بہت جاہل علاقوں میں بھی اگر لوگ فوک شاعری میں جائیں گے تو آپ کو وہ ساری دانائی ملے گی جو آپ کو ادھر سارے زندہ ادب میں ملتی ہے۔ یہ کیا وجہ ہے کہ فوک اور کلاسک ادب جتنا بھی ہے، چاہے وہ آرٹ بھی ہے یا اسکلپچر فن تعمیر ہے، جتنا بھی فوک اور کلاسک، اس میں انسان جو بھی کہتا ہے یا کرتا ہے وہ ایک قسم سے دو دھاری چیز ہے، انسان کا خدا سے تعلق اور انسان کا انسان سے تعلق۔ یعنی ایک تو انسان سے تعلق یہ کہ وہ نیڈ پوری کرتا ہے، خدا سے تعلق کہ وہ کچھ کہنا چاہتا ہے، اگر وہ پیار کرنا چاہتا ہے تو وہ خدا اور انسان کی دونوں چیزوں کے ساتھ وہ بیان کرتا ہے۔ کیا یورپ کے ادب میں بھی یہی کیفیت پائی جاتی ہے؟ میرا خیال ہے یورپ کے ادب میں میں نے پہلے بات کہی تھی، میرا اتنا زیادہ اسٹڈی بھی نہیں ہے، لیکن جو میں ایک ویو رکھتا ہوں اس اعتبار سے میں وہی سمجھتا ہوں کہ وہاں کی جو مادی زندگی ہے اس نے کچھ تو انسان کو زیادہ حقیقت پسند بنا دیا۔ اب ہم بچے کو لے کے بیٹھے ہیں، ہماری محبت کا اندازہ ہو رہا ہے، ان کی محبت کا اندازہ ہو رہا ہے۔ وہ ہماری محبت میں تجریدیت خود ہے، نہیں تجریدیت نہیں ہے، حقیقت نہیں۔ تجریدیت کے اصل معنی تو یہ ہے نا کہ حقیقت کی اور یعنی قلب اس تک تہ تک پہنچ کر ہم اس کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں۔ ایک تو حقیقت ہے جو ظاہر نظر آتی ہے، لیکن پیار محبت کی آخری حد تک جب ہم پہنچ جاتے بچے کے ساتھ اگر تو وہ تجریدیت کے روپ دھار لیتے ہیں۔ نہیں تجریدیت اس مفہوم میں اگر آپ آئیں نا تو یوں ہے کہ حقیقت کا قلب جو ہے اس میں بھی بہت سارے فیکٹرز ہیں، وہ تجریدیت از خود موجود ہے۔ ہر باپ کو آپ نے سنا ہوگا وہ کسی بادشاہ نے تاریخ میں کہ وہ انعام دینا چاہتا تھا